अवधनामा के प्रोग्राम रूबरू के तहत अवधनामा ने आज फखरुद्दीन मेमोरियल कमेटी उत्तर प्रदेश के नव मुंतखब चेयरमैन जनाब अतहर सगीर उर्फ तूरस जैदी से मुलाकात कर कमेटी की स्कीमों, प्रोग्रामों और मुस्तकबिल के मंसूबों के बारे में तफसीली गुफ्तगू की। पेश खिदमत है गुफ्तगू के खास हिस्से। नाजरीन आदाब, अवधनामा के प्रोग्राम रूबरू में एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम है। इस प्रोग्राम के तहत आज हम गुफ्तगू करेंगे फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी उत्तर प्रदेश के चेयरमैन मोहतरम जनाब अतहर सगीर उर्फ तूरस जैदी साहब से। तूरस जैदी साहब, आपका खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम में। सबसे पहले तो मुबारकबाद देना चाहेंगे आपको भी और ख़ास तौर से इस हवाले से हुकूमत उत्तर प्रदेश को भी कि जिसने फखरुद्दीन कमेटी के इस खाली ओहदे को इसलिए पूरा किया ताकि उर्दू के जो रुके हुए काम थे वो पूरे हो सकें। तो हुकूमत को भी मुबारकबाद और आपको भी मुबारकबाद इसलिए कि आपका इंतखाब हुकूमत ने किया इस अहम जिम्मेदारी को निभाने के लिए। तूरस साहब, हम सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि इसी सिलसिले से कि हुकूमत ने आपको मुंतखब किया है, तो हुकूमत के बारे में ये कहा जाता है, आम तासुर लोगों में पैदा किया जा रहा है, कुछ लोग पैदा करना चाहते हैं कि मौजूदा हुकूमत जो है वो उर्दू की उतनी मुखलिस नहीं है जैसा कि उसे होना चाहिए। आपका ज़ाती ख्याल क्या है इस सिलसिले में? देखिए, सबसे पहले तो मैं अपने माननीय मुख्यमंत्री जी का हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ, उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस नाचीज को अपनी कसौटी पे इस खरा उतरा के उन्होंने ये दायित्व दिया है, मुझे जिम्मेदारी दी है। जाहिर सी बात है कि उर्दू को फरोग देने के लिए सरकार की जो पॉलिसीज हैं उनको इम्प्लीमेंट कराने के लिए हमें यहाँ बिठाया गया है और इंशाअल्लाह ताला उसको जरूर इम्प्लीमेंट कराऊंगा और करा भी रहा हूँ। उर्दू, अरबी, फारसी की फरोग के लिए हमारे यहाँ जो बुक्स आती हैं, बुक्स पब्लिकेशन के लिए, उनके लिए हम राइटर्स को फाइनेंशियल ग्राउंड्स उनका फाइनेंस करने के लिए उनको माली इमदाद देते हैं। उर्दू के विकास के लिए, उर्दू की तरक्की के लिए हमारे कई प्रोग्राम्स हैं, सेमिनार्स हैं, मुशायरे हैं, गज़ल्स हैं, कॉन्फ्रेंसेस हैं, वो प्रोग्राम हम ऑर्गेनाइज करते हैं। उर्दू, अरबी, फारसी से मुतालिक जो पीएचडी स्कॉलर्स हैं उनको भी हम स्कॉलरशिप देते हैं और अरबी फारसी के लिए जो हाईएस्ट मार्क्स लेके बच्चे आ रहे हैं उनको जहन को और मजबूत करने के लिए फखरुद्दीन कमेटी की तरफ से उनको गोल्ड मेडल्स भी दिए जाते हैं। क्लास जो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में हैं उनको हाईएस्ट मार्क्स लाने वाले। जो हमारी बुक्स आती हैं यहाँ पर पब्लिकेशंस के लिए, उनके लिए हमारी बाकायदा एक मुबस्सिर की टीम है, वो उसका किताबों का मुतालिया करते हैं, उसके बाद अपना वो उस पर एनालिसिस देते हैं, राय देते हैं और जो किताब छपने लायक होती है वो हमारे यहाँ से छपने के लिए उसको हम फाइनेंशियल हेल्प करते हैं। ये फखरुद्दीन अली अहमद कमेटी के अहकाम है, काम है उनके। और दूसरी चीज जो आपने कहा कि लोगों के मिजाज में है कि सरकार उर्दू के लिए फरोग नहीं कर रही, उर्दू के फरोग के लिए जो सरकार कर रही है उसके लिए हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने उर्दू एकेडमी, फखरुद्दीन कमेटी, इस तरह से मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स बनाए हुए हैं। तो उसके लिए दिल की गहराइयों से माननीय मुख्यमंत्री जी को शुक्रिया अदा करता हूँ। और दूसरी चीज, हमने यहाँ पर आने के बाद बीइंग ए चेयरमैन कुछ ऐसे भी फैसले किए हैं जो समाज के लिए एक नई चीज लेके आ रहे हैं, हमारी सोसाइटी में एक नया पैगाम जा रहा है। मसलन हमारे यहाँ हायर एजुकेशन के स्टूडेंट्स को हम गोल्ड मेडल्स प्रोवाइड करते थे। अभी तक मैंने 5 नाम अनाउंस किए हैं, 6 नाम जिनके नाम पर हम गोल्ड मेडल से देंगे। मसलन मौलाना अली मियां नदवी साहब, एक मशहूर और मारूफ नाम है जिन्होंने अदब की दुनिया में बहुत काम किया है। डॉक्टर कल्बे सादिक साहब, लिटरेचर की दुनिया में बहुत काम किया है। खतीब अकबर अवार्ड। अवधनामा के ही वकार रिजवी साहब मरूम, जिन्होंने इत्तिहाद और एजुकेशन के लिए बहुत काम किया, उनके नाम पर भी हम स्कॉलरशिप देंगे। हमारी लिस्ट तैयार हो रही है और इंशाल्लाह हम इसी महीने अनाउंस करेंगे कि किन किन लोगों के नाम पर, किन शख्सियतों के नाम पर हम गोल्ड मेडल देंगे और किन शख्सियतों के नाम पर स्कॉलरशिप देंगे, ताकि हमारे मुआशरे को, हमारी सोसाइटी को ये मालूम होना चाहिए कि मसलन अली मियां नदवी साहब की शख्सियत क्या थी, मौलाना कल्बे सादिक साहब की शख्सियत क्या थी, खतीब अकबर साहब की शख्सियत क्या थी, जोश मलिहाबादी की अवाम के लिए, कौम के लिए, सोसाइटी के लिए उन्होंने क्या खिदमत की हैं, मीर अनीस और मिर्जा दबीर साहब की जो खिदमत थी वो समाज को, सोसाइटी को मालूम होना चाहिए। इसलिए हम उनकी जैसी अजीम शख्सियतों को के नाम पर स्कॉलरशिप और गोल्ड मेडल देने का मैंने फैसला किया।
بہت اہم یہ آپ کے کارنامے ہیں جن کا آپ نے ارادہ کیا ہے، یہ اس سے پہلے نہیں ہوا، اور خاص طور سے اس کا خیال رکھا ہے کہ کسی طبقے کو، کسی مسلک کو، کسی فرقے کو بھی شکایت نہ ہونے پائے۔ جو اتحاد کا پیغام ان شخصیات نے دیا اپنے قلم سے اور اپنی ادبی خدمات سے، اپنی دینی خدمات سے، اپنی علمی خدمات سے، اس پیغام کو بھی آپ نے مد نظر رکھا ہے۔ اس کے لیے آپ کو بہت بہت مبارکباد، انشاءاللہ ضرور پورا ہوگا۔ اچھا چیئرمین صاحب، یہ بتائیے کہ کمیٹی میں آپ نے اتنے کام سب سوچ رکھے ہیں، کچھ کام پہلے سے کمیٹی کے ہوں گے، تو کمیٹی کا سالانہ بجٹ کیا ہے اور موجودہ صورتحال کیا ہے اس کی؟ دیکھیے، بجٹ تو ظاہر سی بات ہے کم ہے، اور لیکن ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اس بجٹ کو صحیح یوٹیلائزیشن کر پائیں۔ بہت سی تبدیلیاں ہم نے کی ہیں۔ ہم بجٹ کا صحیح یوٹیلائزیشن کرنے کے لیے ایک ایک فائل کا انالیسس کر رہے ہیں اور ایکسپرٹ سے کرا رہے ہیں کہ بہت سے جو ہمارے پاس پروگرامز مانگتے ہیں لوگ، وہ ایکچوئل میں وہ ہو بھی رہے کہ نہیں ہو رہے، ان کا ریئل ایکسپینسز کیا ہے۔ تو ہم فنڈنگ انہی کو کریں گے جو اس پیمانے پہ، اس پیرامیٹر پہ پورا اتریں گے۔ باقی ہم اپنے ڈپارٹمنٹ طرف سے خود بھی یہ کام کریں گے، خود سیمینارز کریں گے، خود فنکشن کریں گے، تاکہ ہمارے معاشرے کو سرکار کی جو نیتی ہے، سب کا ساتھ، سب کا وکاس اور سب کا سمان، تو سرکار کی نیتی میں کوئی بھی، جیسے آپ نے پوچھا کہ کچھ لوگوں کو شکایت، بھارتی جنتا پارٹی کی جو سرکار ہے وہ ہندو مسلم کی بات نہیں کرتی، وہ ہندوستانی کی بات کرتی ہے۔ ہمیں فخر ہے کہ ہم ہندوستانی ہیں، اور ہندوستانی ہیں تو ہمیں ہندوستان کے مزاج کے حساب سے سارے کام کرنے ہیں۔ یہ بالکل صحیح بات ہے کہ ہم ہندو مسلمان نہیں بلکہ ہندوستان میں ہیں تو ہم ہندوستانی ہیں، اور ہندوستانی مزاج ایک اپنی شناخت رکھتا ہے پوری دنیا میں، اور اسی کی مناسبت سے اور اسی کے تقاضوں کے تحت ہمیں اپنے کام کرنے، خواہ ہم کسی بھی عہدے پر ہوں، کسی بھی چیئر پر بیٹھے ہوں۔ ابھی آپ نے ذکر کیا کہ بہت اہم یہ بات ہے، کیونکہ پچھلے کچھ برسوں میں ایسا کچھ ماحول بنا، اخباروں میں بھی چھپا، ہم نے دیکھا کہ جو ہم تو بات کمیٹی کی کر رہے ہیں، لیکن چونکہ اسی میں ابھی ذکر آیا اکیڈمی کا بھی، تو ان اداروں سے جو مالی امداد دی جاتی ہے، اس میں بعض اخبارات میں پچھلی مرتبہ چھپا تھا، کیا ہوا کہ لیکن اخبارات کی وہ رپورٹ موجود، ان رپورٹ کی بنیاد پر خاص طور سے اردو والوں میں یہ سوال ذہن میں، ہم چونکہ اردو والوں بیٹھتے اٹھتے ہیں، یہ سوال ہم سے بھی کیا جاتا ہے بحث صحافی کی، جو کمیٹی اور یہ جو اکیڈمی پروگرام کے لیے پیسے دیتی ہیں، مان لیجئے آپ نے 1 لاکھ روپیہ دیا، تو اس میں سے اکثر، سب نہیں، اکثر یہ ہوتا ہے کہ صرف 25,000 15,000 روپے خرچ کر کے اور سارا بجٹ اپنی جیب میں رکھ لیتے ہیں۔ اس میں جب تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ نہیں، ایسا نہیں، ظاہر سی بات ہے کوئی کھل کے تو کہتا نہیں۔ تو ہم نے یہ رائے دی تھی پچھلی مرتبہ کہ جو فائنینشیل تعاون کر رہا ہے ان کا کمیٹی یا ادارہ، جو بھی سرکاری ادارہ، وہ کم از کم اپنے اسٹاف کے ذریعے یا اپنے سطح پر بھی اس بات کی جانچ کرے کہ ہم نے جو پیسہ دیا ہے اردو کے فروغ کے لیے، عربی فارسی کے فروغ کے لیے، اس پیسے کا صحیح یوٹیلائزیشن ہو رہا ہے کہ نہیں۔ آپ نے کہا کہ ہم اس پر بھی خیال رکھیں، تو آپ کے ذہن میں اس کے لیے کیا ترکیب ہے کہ آپ کیسے اس بات کا پتہ کریں گے یا اس کا تجزیہ انالیسس کیسے کریں گے؟ دیکھیے، ابھی تک کیا ہو رہا تھا کہ سارے پروگرام لکھنؤ میں آرگنائز ہو رہے تھے، اتر پردیش کے چھوٹے ضلعوں میں وہ پروگرامز نہیں ہوتے تھے۔ ہم نے یہ ڈیسیزن لیا ہے کہ جو ہمارے ممبران ہیں، سرکار نے جنہیں اپائنٹ کیا ہے، ہم ان اتر پردیش کے سارے ان ضلعوں میں بھی پہنچیں گے کہ اردو کے وکاس کے لیے، عربی اور فارسی کے وکاس کے لیے اور ان کی ترقیات کے لیے سرکار کی جو پالیسیز ہیں، ہم ان کو لوگوں تک نمایاں کرنا میری ذمہ داری ہے۔ آج ماننی مکھیہ منتری جی نے ایک اہم عہدہ دیا ہے، تو میرا بھی فرض ہے کہ میں ان کی کسوٹی پہ پوری طرح کھرا اتروں۔ اس لیے ہم نے ایک اپنی اسپیشل ٹیم بنا دی ہے اپنے ممبرانز کی، اور میں خود بھی ایک ایک فائل پر خاص طور پہ نظر رکھتا ہوں کہ جو آدمی پروجیکٹ دے رہا ہے، جو آرگنائزیشن ہمیں پروجیکٹ دے رہا ہے، وہ واقعی میں ہمارے پیرامیٹر پہ اتر رہی ہے کہ نہیں اتر رہی ہے۔ اگر میرے پیرامیٹرز پہ نہیں ہوگا تو چاہے وہ راجنیتک دباؤ ہو یا کچھ بھی ہو، سوسائٹی کا ہو، میں اس فائلوں کو تو کرنے والا نہیں رہا، کیونکہ سرکار نے جو پیسہ دیا ہے وہ ظاہر سی بات ہے کہ اردو کی ترقی کے لیے دیا ہے، تو حقیقت میں اس کی ترقی ہونی چاہیے۔ مثال کے طور پر میں آپ بتاؤں، میں نے ابھی ایک فیصلہ لیا، میرے پاس لائبریریز میں، یہاں میرے آفس میں تقریباً 5-6 ہزار اردو عربی کی کتابیں ہیں۔ ہم نے کہا یہ کتابیں میرے پاس ڈمپ ہیں، اس کا صحیح استعمال یہ ہو سکتا ہے کہ ہم اتر پردیش کے الگ الگ ضلعوں کی الگ الگ لائبریریز میں 100 200 کتابوں کا سیٹ بنا کے بطور تحفہ ان کو دے دیں، تاکہ بچے اس کا مطالعہ کریں، پڑھیں اور علم میں ان کے اضافہ ہو۔ یہ تو اچھا ہے کہ کتابوں کا تو استعمال ہو جائے گا، لیکن کیا اس ایک ادارے کی، سرکاری ادارے کی کتابیں، کیا ایسی کوئی آئینی یا قانونی روک تو اس پر نہیں ہوگی کہ یا اپنے طور پر فیصلہ لے سکتے ہیں؟ چونکہ یہ جو کتابیں ہمارے یہاں پبلش ہوتی ہیں اس کی سیٹس جمع ہوتے ہیں، جو ہمارے پاس ایکسٹرا ہیں سیٹس،
اس سے بہتر ہے کہ کسی کے بچے کے مستقبل کو بنانے میں وہ کامیابی کی ایک سیڑھی بنے. تو ظاہر سی بات ہے سرکار نے ہمیں یہاں بٹھایا ہے تو اردو کی فروغ کے لیے اور بچوں کی تعلیم دلانے کے لیے ہم جو بہتر سے بہتر اقدام ہو سکتا ہے وہ ضرور اٹھائیں گے. جیسے کہ اتر پردیش اردو اکیڈمی میں شعراء اور ادباء اور دیگر فنکاروں کے لیے جو بیمار ہیں یا جو کمزور بہت ہو گئے ہیں ان کی ماہانہ وظیفہ بھی ملتا ہے اور ایمرجنسی میں ان کی یکمشت مدد بھی کی جاتی ہے. کیا ایسی اسکیم آپ کے ہاں بھی ہے کچھ؟ نہیں, ابھی ایسی کوئی اسکیم ہمارے ڈپارٹمنٹ میں نہیں ہے, لیکن اس پر وچار چل رہا ہے. کچھ پرستاؤ سرکار کو بھیج رہا ہوں اور امید ہے کہ اتر پردیش کے نیائے پریہ مکھ منتری جی جو ہیں وہ سب کا ساتھ, سب کا سمان اور سب کا وکاس جو ان کی ایک سوچ ہے وہ ایک ایسی تھیم ہے, ایک ایسی پالیسی ہے جو سماج کی ہر فرقے کو, ہر کمیونٹی کو فائدہ پہنچا رہی ہے. ہمارے لیے کتنی خوش نصیبی کی بات ہے کہ 4.5 سال کی اس حکومت میں ہمارا اتر پردیش آج کی تاریخ میں فساد نہیں ہو رہے ہیں, آج کی تاریخ میں دنگا مکت ہے, دنگا مکت ہے, اپرادھ مکت ہے, آتنک واد مکت ہے. بینگ اے مسلم میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, ابھی آپ کابل میں دیکھیے, افغانستان میں دیکھیے, بم بلاسٹ ہو رہے ہیں, مرنے والا بھی مسلمان اور مارنے والا بھی مسلمان. آج ہندوستان میں ہمارے پاس ایک ایسا شسکت, ایک ایسا پاورفل اور ایک ایسا نیائے پریہ مکھ منتری ہے جس نے سماج کے کو ایک میسج دیا کہ سب کا ساتھ, سب کا وکاس اور سب کو سمان. بہت اچھی بات ہے. یہ بات تو بالکل درست ہے کہ ہماری 4.5 سال کی حکومت میں دور میں ہم نے دیکھا ہے کہ دنگا مکت ہے, اور دنگا ہمارے لیے بہت بڑی لعنت ہے ہر سماج کے لیے, اور کم از کم اس سرکار نے یہ دیکھا ہے کہ دنگا مکت ہے, دنگا نہیں ہو رہا ہے کہیں. بہرحال ہم سیاست پر کم گفتگو کریں گے, ہم آتے ہیں واپس آپ کی کمیٹی طرف. آپ بہت اہم آپ نے معلومات ہمیں فراہم کی, ہمارے ناظرین کو فراہم کی کہ آپ کے ذریعے سے ہمارے چینل کے توسط سے یہ تمام معلومات تمام جہاں جہاں تک ہمارے چینل کی پہنچے وہاں تک پہنچے گی. تو آپ نے بتایا کہ آپ نے کچھ نئے کام بھی سوچے, اللہ پورا کرائے آپ کو. ہم یہ آخر میں جاننا چاہیں گے کہ جو سیمینار, مشاعرے یا دیگر جو بھی پروگرام آپ کی کمیٹی دیتی ہے تعاون, سب سے زیادہ تعاون آپ کے یہاں سے قانونی طور پر کیا دیا جاتا ہے, کتنا؟ دیکھیے کوئی فکس اماؤنٹ تو نہیں رہتا کہ کتنا دیا تھا, کوئی لیمٹ ہوگی اس پروگرام کی جو میں نے بتایا کہ پیرامیٹرز جو ہم نے طے کی. اب مثال طور پر سیمینارز کرنا ہے, اگر کوئی آدمی کہے کہ سیمینار میں 50 حضرات ابھی تقریر پیش کریں گے, دیٹ از ناٹ پاسبل, کیونکہ آپ 2 گھنٹے 3 گھنٹے کے سیمینار میں 50 لوگوں کو انوائٹ نہیں کر سکتے. اس کے مطلب وہ پروجیکٹ جو ہوگا وہ فیک ہوگا. ایسی چیزوں کو ہم کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. نہیں, جیسے ابھی آپ سے پہلے یہاں ڈراموں کے لیے کسی کا نام نہیں لینا ہے, لیکن ایک صورتحال جو سامنے آئی تھی, یہ اصل میں وہی کہا نا کہ حکومت کو بدنام کرنے کے لیے بھی کبھی کبھی کچھ ہوتا ہے. تو ایسی صورتحال بڑی خراب تھی, آپ نے الحمدللہ یہاں جوائن کیا, اس کے بعد جو کچھ شہروں میں جو فضا بن رہی ہے کافی بہتر ہے. آپ کے بارے میں لوگ بات کر رہے ہیں, آپ کے کاری شیلی کے بارے میں بات کر رہے ہیں, آپ کے طریقہ کار کے بارے میں بات کر رہے ہیں, اسی لیے ہم یہاں حاضر بھی ہوئے آپ کے پاس خاص طور سے, اس لیے حاضر ہوئے. لیکن پھر بھی جائیں, ایک ہر جگہ ایک امید, جیسے ہمارے یہاں بیمے کی ہوتی ہے کہ بیمہ ادھکتم اتنا دیا جائے گا, تو کہیں تو کوئی حد ہوگی کہ اس سے زیادہ ہم نہیں دیں گے. پروگرام چاہے اتنا بڑا ہو, جیسے 5 لاکھ 7 لاکھ 10 لاکھ 20 لاکھ 25 لاکھ, کہیں تو کوئی حد ہوگی کہ اس سے زیادہ ہم آگے کراس نہیں کر سکتے. دیکھیے ڈیپینڈز کرتا ہے ہمارے پاس بجٹ کی اویلیبلٹیز کیا ہیں. اچھا, کوئی حد نہیں. دوسری چیز ڈیپینڈ اس بات پر بھی کرتا ہے کہ ہمارے پاس کتنے پروگرامز ہیں. فار ایگزامپل میرے پاس بجٹ 20 لاکھ ہے اور پروگرام 20 ہیں, تو نیچرلی ہم ڈیوائڈ کریں گے برابر. بجٹ 10 لاکھ ہے اور فائل 1 ہے, تو ہمیں اگلی فائلوں کو ہم منگوائیں گے. ہم ایک آدمی کو ہم نہیں دینا چاہ رہے ہیں, ہم چاہ رہے ہیں کہ سماج کے ہر فرقے سے زیادہ سے زیادہ ہمارے معاشرے کو اردو کے فروغ کے لیے ہماری گورنمنٹ, ہمارے ماننی مکھ منتری جی کیا سوچ رکھتے ہیں, یہ عوام کو اویئرنیس ہونی چاہیے اور معلومات ہونی چاہیے. ہم یہاں پر چیئرمین کی حیثیت سے تو ضرور بیٹھے ہیں, لیکن میرا فریضہ یہ ہے, میرا فرض ہے, دائتو ہے کہ میں اپنے معاشرے اور اپنی اردو زبان کے لیے, اس کے فروغ کے لیے جو بہتر سے بہتر اقدام اٹھا سکتا ہوں اس کو انشاءاللہ تعالی ضرور اٹھاؤں گا. اچھا, آپ آخر میں ایک بات یہ چیئرمین صاحب کہ کیا ہمارے اس چینل کے توسط سے ہمارے جو ناظرین ہیں, جو اردو جو حلقہ ہے اردو عربی فارسی کا, خاص طور سے مشرقی علوم کا جو حلقہ ہے, اس سے آپ کچھ کہنا چاہیں گے, کوئی پیغام دینا چاہیں گے آخر میں؟ دیکھیے آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ اردو کے اخبارات کی جو پوزیشن ہے, ان کا پبلیکیشن صحیح نہیں ہو پاتا ہے, نمبر آف کاپیز کم ہیں,
उनको माली इमदाद और फंडिंग नहीं हो पाती। तो जाहिर सी बात है कि हम उसमें अगर एक कदम भी आगे बढ़ेंगे तो आप जो उर्दू अखबारात उनके लिए एक सहारे की एक छोटी सी पानी में डूबते को तिनके का सहारा होता है, हम वो जरूर करने की कोशिश करेंगे। हम ऐसा कोई इक़दाम नहीं करना चाहते जहाँ पे उर्दू के फ़रोग़ के लिए हमें कहीं पे कोई भी प्रॉब्लम्स आए। हम उर्दू के भाषा के प्रचार के लिए सरकार की जो नीतियां हैं हमारे समाज के लिए वो भी हम समाज तक पहुंचाना, ये मेरी ज़ाती जिम्मेदारी भी बनती है और उसको हम इंशाल्लाह हर हाल में पूरा करेंगे। आप आवाम से क्या तवक्को करते हैं? आवाम से देखिए, एक बहुत अच्छा अहम सवाल है आपका। आवाम में आज का माहौल जो है, उनको उर्दू से जो दिलचस्पी नहीं है, उस दिलचस्पी को पैदा करने की सबसे बड़ा इकदाम तो हमारा है कि हमारे से 5 से 6-7 हज़ार किताबें ऑल ओवर यूपी जितनी भी लाइब्रेरीज हैं, कहीं पर 200 किताबें, कहीं पर 500 किताबें हम बतौर गिफ्ट उनको देंगे, ताकि वो बच्चे जो तालीम हासिल करना चाहते हैं या उन किताबों का मुतालिया करना चाहते हैं वो उनके पास उनके शहर में अवेलेबल हो। और ये हम फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहे हैं, इवन हम उन तक पहुंचाने की भी जिम्मेदारी खुद निभा रहे हैं। एक सवाल और जहन में आया चेयरमैन साहब कि जिन लोगों ने उर्दू ज़बान की खिदमत की है, उर्दू अदब की खिदमत की है, उर्दू सहाफ़त की खिदमत की है, जिन लोगों ने की, उन शख्सियात के बारे में, उन शख्सियात को ज़िंदा रखने के सिलसिले में, उनके कारनामों को लोगों तक पहुँचाने के लिए क्या कोई प्रोग्राम आपके जहन में है क्या? देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि जो हमारी यंग जनरेशन है वो मीर अनीस, मिर्ज़ा दबीर, जोश मलिहाबादी, कैफी आज़मी, इन जैसी शख्सियत के बारे में उनको पूरी तरह से आशना नहीं है। नई जनरेशन की बात कर रहा हूँ। तो अभी हमने एक स्कीम अपने क्या दी है कि जो हम जिन बच्चों को जो गोल्ड मेडलिस्ट हैं, जिनको हम गोल्ड मेडल दे रहे हैं या जिनको हम स्कॉलरशिप दे रहे हैं, उनको हम उन अजीम हस्तियों के नाम से देंगे। अभी तक जो हम दे रहे थे वो एक नॉर्मली स्कॉलरशिप दे रहे थे। अब मिसाल तौर पर जैसे वक़ार रिजवी साहब मरहूम, मैं उनके नाम पर एक स्कॉलरशिप दूंगा। जाहिर सी बात है कि जिस बच्चे को स्कॉलरशिप मिलेगी तो उसको मालूम होगा कि वक़ार रिजवी साहब के नाम पर मिली, तो वो पता करेंगे कि कौन सी शख्सियत है, क्या है। मौलाना अली मियां नदवी साहब के नाम पर मिलेगी, डॉक्टर कल्बे सादिक साहब के नाम पर मिलेगी, जोश मलिहाबादी साहब के नाम पर मिलेगी, मजाज रुदौलवी साहब के नाम पर मिलेगी। तो हमारी यंग जनरेशन को मालूम होना चाहिए। अभी मैं रुदौली गया था, मजाज रुदौलवी साहब की 110वीं जयंती थी, तो मैंने कहा कि बच्चे तालीम हासिल करना चाहे, सरकार सहूलतें देना चाह रही है, लेकिन हमारे मुआशरे की जो उर्दू अदब के लिए सोच है उसको भी तो पॉजिटिव होना चाहिए। हम जब जाहिर सी बात है कि हम सहूलियत मुहैया कराने के लिए तैयार है, सरकार दे रही है, तो आप उस सपोर्ट लेने को तैयार रहिए ना। आज हमारे पास जो किताबें हैं, एक से एक बेशकीमती किताबें हैं और हम उसको बतौर तोहफा दे रहे हैं लाइब्रेरीज को, तो बच्चों में एक अवेयरनेस तो आएगी, उस सब्जेक्ट के बारे में जानेंगे तो ये कोशिश है और इंशाल्लाह कामयाब होंगे। तो ये ऐसी कितनी शख्सियत आपने मुंतखब की फिलहाल? मेरे पास अभी इरादा ये है कि मैं 20 स्कॉलरशिप और 20 गोल्ड मेडल्स के लिए इन अजीमुशान शख्सियतें जो रही हैं उनके नाम पर उनको दूं। बहुत शुक्रिया तुरा जैदी साहब। आप नाज़रीन, जो फ़खरुद्दीन मेमोरियल कमेटी के जो अगराज़ मकासद हैं वो अपनी जगह पर हैं, उनको तो पूरा तुरा जैदी साहब कर ही रहे हैं, लेकिन इसके अलावा जो दूसरे काम आपने सोचे हैं उस खासतौर से उर्दू फ़रोग़ के लिए और उर्दू के उन उदबा, शोरा और बड़े सहाफ़ियों के लिए जिन्होंने कुछ समाज में काम अपनी खिदमत अंजाम दी हैं, उन खिदमत को याद रखा जाए और उन शख्सियात के बारे में नई नस्ल खासतौर से बेदार हो और उनके बारे में उनको मालूमात हो। इसके लिए उन्होंने उन शख्सियात के नाम से कम शख्सियात के आपने हवाले दिए, कुछ के हवाले भी दिए, कुछ के नाम लिए, लेकिन 20 शख्सियात का आपने इंतखाब किया है जिनके नाम से स्कॉलरशिप दी जाएगी और उनके नाम से गोल्ड मेडल भी दिया जाएगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारनामा होगा हमारे तुरा जैदी साहब का खास तौर से। मैं मुबारकबाद देता हूँ आपको इन तमाम कामों के अंजामदही के लिए और उन तमाम कामों के भी खास तौर से दुआ है कि पूरे हों जो आपने जहन में समाज के लिए और उर्दू के लिए और अरबी फ़ारसी के लिए जो आपने सोचे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।